أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو حضرت شیخ الاسلام خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا میں نے زندگی بھر ایسے ذکر کے متعلق سوچا ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی ہو اور حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر خیر بھی ہو تو میری زندگی بھر کی سوچوں کا نتیجہ جو حاصل ہوا وہ ہے درود شریف۔